और हम हमारे जरिए से लोगों को फायदा
دنیا کے اندر زندگی کس طرح گزارنی چاہیے اس کا فائدہ سمجھے گا. میرے بھائی اور دوستوں تمام بات کی طرف توجہ کرنا چاہیے اور انسان کے سفر کو زیادہ سے زیادہ بلند مرتبہ ادا کیجیے اور اس کو اس کے اس کو اپنے سروں پر رکھیے اور اس کو ہر وقت پڑھیے اور قرآن پڑھنے اور پڑھ کر اس کا مفہوم مطلب سمجھنے کی کوشش کیجیے اور دوسروں کو سمجھانے کی کوشش کیجیے کہ قرآن کریم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ قرآن قرآن کریم یہ ایسا ہے جیسے کہ اللہ
خوشیت بنانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی, بالکل آسان ہے. اور آپ عزم کریں اور پوری طرح سے آپ ارادہ کر لیں کہ ہم کو اس دین کی تمام جتنی تعلیمات اللہ تعالیٰ تعالیٰ اور رسول پاک صاحب کی, ان تمام تعلیمات کو اپنے دین کے اندر نافذ کرنا ہے اور اسی کے مطابق ہمیں زندگی گزارنی ہے, تو اللہ تعالیٰ تعالیٰ آپ کو وہ تو آسان کر دیں گے اور آپ کو اس سے حاصل ہو جائے گی. Yeah.